اور نہیں او ہے یہ. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ, اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو جو کچھ ان کے مابین ہے پیدا کیا 6 دنوں میں. وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ, ہمیں کوئی تکان کاری نہیں ہوئی. یہاں اصل میں نفی ہو رہی ہے کہ تورات جب گم ہو گئی تھی تو جب اس کو دوبارہ یادداشت سے مرتب کیا گیا تو وہ مرتبین انسان تھے, وہ نبی تو تھے نہیں, تو ان کی یادداشت نے ٹھوکریں کھائیں تو غلط چیزیں بھی تورات میں شامل ہو گئیں. تو اس میں وہ بھی الفاظ آ گئے کہ اللہ نے آسمان اور زمین 6 دن میں پیدا کیے اور 7ویں دن اس نے آرام کیا, تھک گیا تھا نا. یہی ویکینڈ کا تصور ہے جو چلا آ رہا ہے یہودیوں میں بھی اور عیسائیوں میں بھی, اس لیے کہ تورات میں 7واں دن آرام, اللہ نے آرام کیا تو بھی آرام کرو. ہمارے ہاں کوئی تصور اسلام میں ویکینڈ کا نہیں, اور اس کی نفی کر رہا ہے اللہ. وما مسنا من لوگوں, بھلے کوئی تکان تاری تو نہیں ہوئی کہ ہمیں کسی آرام کی ضرورت ہوتی. فاصبر علی ما یقول,